رات کو سوتے وقت کے عملیات۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک مرتبہ حضرت علی کرم اللہ وجہہ سے ارشاد فرمایا، اے علی، رات کو روزانہ 5 کام کر کے سویا کرو۔ نمبر 1، 4000 دینار صدقہ دے کر سویا کرو۔ نمبر 2، 1 قرآن شریف پڑھ کر سویا کرو۔ نمبر 3، جنت کی قیمت دے کر سویا کرو۔ نمبر 4، 2 لڑنے والوں میں صلح کرا کر سویا کرو۔ نمبر 5، 1 حج کر کے سویا کرو۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ امر تو محال ہیں، کب بن سکیں گے؟ مطلب یہ عمل کیسے ممکن ہے؟ تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ 4 مرتبہ سورۃ الفاتحہ یعنی کہ الحمدللہ پڑھ کر سویا کرو، اس کا ثواب 4000 دینار صدقہ دینے کے برابر ہوگا۔ 3 مرتبہ قل ہو اللہ شریف پڑھ کر سویا کرو، 1 قرآن مجید پڑھنے کے برابر ثواب ہوگا۔ 10 مرتبہ درود شریف پڑھ کر سویا کرو، جنت کی قیمت ادا ہوگی۔ 10 مرتبہ استغفار پڑھ کر سویا کرو، 2 لڑنے والوں میں صلح کرانے کے برابر ثواب ہوگا۔ 4 مرتبہ تیسرا کلمہ پڑھ کر سویا کرو، 1 حج کا ثواب ملے گا۔ تو اس پر حضرت علی کرم اللہ وجہہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اب تو میں روزانہ یہی عملیات کر کے سویا کروں گا۔